رینجرز نے کراچی کے مختلف علاقوں میں کارروائیاں کر کے 8 ملزمان کو حراست میں لے لیا۔ سعود آباد سے ایم کیو ایم لندن کا کارکن اشفاق گرفتار ہوا۔ ترجمان رینجرز کے مطابق ملزم اسلحے کی غیر قانونی ترسیل بتہ خوری میں ملوث ہے۔ سچل سے 5 رکنی ڈکیت گروہ اور شیر شاہ سے بتہ خور محمد انعام بھی رینجرز کی گرفت میں آ گیا۔ اتحاد ٹاؤن پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ایس پی بلدیہ کے مطابق گرفتار ملزمان سے اسلحہ اور چھینی گئی موٹر سائیکل برامد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ پولیس نے سرجانی ٹاؤن کنیز فاطمہ کالونی میں کارروائی کی، جس میں 2 ملزمان گرفتار ہوئے۔ پولیس کے مطابق ملزمان سے اسلحہ بھی برامد ہوا ہے۔